بسم الله الرحمن الرحيم. اهل الحديث ہے ہم، یہ عزم ہے ہمارا، کافی ہے صرف ہم کو اللہ کا سہارا. I give a common solution which everyone would accept. اسلامک اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک کو پکڑنے کی بھارت کی کوششوں کو بڑا جھٹکا لگا ہے. انٹرنیشنل ایجنسی انٹرپول نے شنیوار کو این آئی اے کی اور سے دیے گئے ثبوتوں کو ناکافی بتاتے ہوئے ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف ریڈ کارنر نوٹس جاری کرنے کی اپیل ٹھکرا دی. انٹرپول نے دنیا بھر میں پھیلے اپنے آفیسرز کو ذاکر کا ڈاٹا ڈیلیٹ کرنے کے بھی نردیش دے دیے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس فیصلے پر خوشی جتاتے ہوئے ایک بیان جاری کیا ہے. Alhamdulillah, praise be to Allah. You might have heard about the news of the Interpol cancelling the red corner notice against me. I feel relieved about it. But I would have been much more relieved if my own Indian government and Indian agencies, they gave me justice and cleared me of all the false charges. I'm sure, inshallah, it will happen soon. For truth has a fantastic way of coming out. It came out internationally, and inshallah, it will come out in India soon. Allah says in the Quran, in Surah Isra, chapter number 17, verse number 81, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. When truth is hurled against falsehood, falsehood perishes. For falsehood is by its nature bound. بتا دیں کہ جانچ ایجنسی این آئی اے نے ڈاکٹر ذاکر پر آتنک پھیلانے اور منی لانڈرنگ جیسے چارج لگائے ہیں. اسی سلسلے میں ایجنسی نے انٹرپول سے ریڈ کارنر نوٹس جاری کرنے کی اپیل کی تھی تاکہ انہیں گرفتار کر جانچ کے لیے بھارت لایا جا سکے. آئی ایم ٹیلنگ آئی ایم ناٹ کم ہیئر ٹو ڈیوائیڈ، آئی ایم کم ہیئر ٹو یونائٹ. وی آل آر دا کریٹر آف دا سیم گاڈ اینڈ وی شوڈ فالو دا سیم فیتھ. دے کین بی ڈفرنس ان کلچر، نو پرابلم، بٹ آور دین ان الدين عند الاسلام. نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.